the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. इस वीडियो लेसन में हम ऐसी गलतियां जो तकरीबन सब करते हैं उनको हम देखेंगे। यानी हमारी ये कोशिश होनी चाहिए कि अंग्रेजी बोलते वक्त ये जो 18 गलतियां हैं ये ना करें। तो आइए देखते हैं कि वो कौन कौन सी गलतियां हैं जो अक्सर हमसे सरजद हो जाती हैं। जब हमें ये कहना होता है कि वो इम्तिहान दे रही है, शी इज़ गिविंग द एग्ज़ाम, तो ये गलत है। शी इज़ गिविंग द एग्ज़ाम नहीं होता है, ये नहीं कहते ना वो एग्ज़ाम दे रही है, शी इज़ गिविंग द एग्ज़ाम, बल्कि ये होता है शी इज़ टेकिंग द एग्ज़ाम। क्योंकि एग्जामिनर पेपर देता है और स्टूडेंट पेपर लेता है, इसलिए हम टेक का लफ्ज़ लगाते हैं। गिव द एग्ज़ाम नहीं होता, टेक द एग्ज़ाम होता है। जैसे आई विल टेक द एग्ज़ाम दिस ईयर, मैं इस साल इम्तिहान दूंगा, तो गिव द एग्ज़ाम नहीं होता, टेक द एग्ज़ाम होता है। अच्छा, अक्सर हम कह देते हैं डिस्कस अबाउट इट, यानी इसके बारे में आप बहस करें। किसी का ना भाई यार इसके बारे में बात करें या इसके बारे में बहस करें, तो डिस्कस के अंदर अबाउट साथ ही शामिल होता है। ज़रूरत नहीं होती, डिस्कस का मतलब ही होता है कि किसी चीज़ के बारे में बहस करना। तो इतना ही कहना काफ़ी है, डिस्कस इट, यानी डिस्कस अबाउट इट कहना गलत है, इतना ही कहना काफ़ी है, डिस्कस इट। अच्छा, ही इज़ वेरी गुड इन मैथ्स, यानी वो कहते हैं ना यार उसका तो मैथ बहुत अच्छा है, यानी उसकी रियाजी बहुत अच्छी है, तो ही इज़ वेरी गुड इन मैथ। तो ये इन मैथ नहीं होता, हमेशा किसी सब्जेक्ट में अच्छा होना गुड एट होता है। ही इज़ वेरी गुड एट मैथ, यानी उसका मैथमेटिक बहुत अच्छा है, ही इज़ वेरी गुड एट मैथ। किसी भी मजमून में अच्छा होना गुड एट होता है, गुड इन नहीं होता, कीप इन माइंड। अच्छा, इसी तरह से आई एम हेयर सिंस मॉर्निंग, यानी मैं सुबह से यहाँ हूँ। कहते थे ना यार मैं सुबह से यहाँ हूँ, तो आई एम हेयर सिंस मॉर्निंग, ये गलत है। चूँकि सिंस मॉर्निंग टाइम का फैक्टर आ गया है, इसलिए परफेक्ट टेंस का इस्तेमाल करेंगे। आई हैव बिन हेयर सिंस मॉर्निंग, यानी मैं सुबह से यहाँ हूँ। जब भी टाइम फैक्टर की बात हो, आपने उसमें हैव बिन या हैज़ बिन का इस्तेमाल करना है। जैसे वो 2 दिन से बीमार है, ही इज़ इल फॉर 2 डेज़ कहना गलत है, ही हैज़ बिन इल फॉर 2 डेज़। तो टाइम की वजह से हमने प्रेजेंट परफेक्ट टेंस यूज़ करना है, एम यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि आई हैव बिन हेयर सिंस मॉर्निंग, मैं सुबह से यहाँ हूँ। अच्छा, इसी तरह अक्सर हम कहते हैं भाई वो शहर से बाहर गया हुआ है, ही इज़ आउट ऑफ स्टेशन। तो कीप इन माइंड, ये आउट ऑफ स्टेशन नहीं होता, आउट ऑफ टाउन। यानी अगर किसी को ये कहना हो कि वो शहर से बाहर गया हुआ है, ही इज़ आउट ऑफ टाउन, तो अक्सर हमारे यहाँ दोस्त कह देते हैं ही इज़ आउट ऑफ स्टेशन, या मैं तो शहर से बाहर गया हुआ था, आई वॉज आउट ऑफ स्टेशन। तो ये सही नहीं होता, आई वॉज आउट ऑफ टाउन। अच्छा, ये जो सेंटेंस है बड़ा कॉमनली बोला जाता है, व्हाट इज़ योर गुड नेम, तो दिस इज़ रॉन्ग, ये गलत है, यानी इस तरह में नहीं बोलना चाहिए, ये गलती नहीं करनी चाहिए। अच्छा, इस सेंटेंस से मुझे अपने एक हमारे दोस्त हामिद पीएस साहब थे, तो वो स्टूडेंट से पूछने के व्हाट इज़ योर सॉल्ट नेम। अब हम परेशान हुए कि ये सॉल्ट नेम क्या होता है, तो आगे से उन्होंने एक्सप्लेन किया कि अगर नेम गुड हो सकता है, या क्या अक्सर लोग पूछते हैं व्हाट इज़ योर स्वीट नेम, तो ये व्हाट इज़ योर स्वीट नेम, व्हाट इज़ योर गुड नेम, दिस इज़ रॉन्ग, ये गलत है, इस तरह नहीं बोलते, बल्कि ये सिंपल कहा जाता है व्हाट्स योर नेम, यानी व्हाट इज़ योर नेम। जब भी किसी के नाम पूछना है व्हाट्स योर नेम, या अगर बहुत फॉर्मली पूछना है कुड आई हैव योर नेम, कुड आई हैव योर नेम, ये फॉर्मल हो जाता है जी अगर नाम पूछने के लिए। लेकिन इस तरह ना पूछें व्हाट इज़ योर गुड नेम या व्हाट इज़ योर स्वीट नेम। तो अगर गुड नेम होगा, स्वीट नेम होगा, तो फिर सॉल्ट नेम कहना भी गलत नहीं होगा। वो फ़नी बात हो जाती है कि जी आपका नमकीन सा नाम क्या, कि लोग सॉल्ट को ज़्यादा पसंद करते हैं। तो वो फ़नी अंदाज से ना स्टूडेंट से पूछ लें कि व्हाट इज़ योर सॉल्ट नेम, तो वो फिर कहने लगे जी नेम अगर स्वीट होगा, गुड होगा, तो फिर सॉल्ट भी हो सकता है। तो बेहतरी है व्हाट्स योर नेम, आपका क्या नाम है। अंदर फॉर्मली किसी रस्मी तौर पर तो कुड हैव योर नेम, जी अपना नाम तो बताएं। अच्छा, अक्सर हम कहते हैं काइंडली डू द नीडफुल, भाई जो ज़रूरी है वो कर लें, काइंडली डू द नीडफुल, तो इस तरह नहीं बोलते, ये गलत है, बल्कि प्लीज़ डू व्हाट्स नेसेसरी, यानी वो करें जो ज़रूरी है। प्लीज़ डू व्हाट्स नेसेसरी, तो वो करें जो ज़रूरी है, प्लीज़ डू व्हाट्स नेसेसरी, ये नहीं कहना काइंडली डू द नीडफुल। इसी तरह से आई एम लाइकिंग इट वेरी मच। अच्छा, आई एम लाइकिंग इट नहीं होता, चूंकि लाइकिंग को हम प्रेजेंट प्रोग्रेसिव में यूज़ ही नहीं करते, आई लाइक इट वेरी मच, सिंपल प्रेजेंट इसके अंदर। यानी ये बात मुझे बड़ी अच्छी लगी है, आई लाइक इट वेरी मच, मुझे बड़ा अच्छा लगा भाई, तो आई लाइक इट वेरी मच, आई एम लाइकिंग कहना गलत होगा। अच्छा, इसी तरह से आई एम गोइंग टू होम, कुछ कह देते हैं यार आई एम गोइंग टू होम, मैं घर जा रहा हूँ भाई,
تو کیپ ان مائنڈ کہ ہوم سے پہلے ہم ٹو نہیں یوز کرتے. پھر ہم سمپلی کہیں گے آئی ایم گوئنگ ہوم, میں گھر جا رہا ہوں جی, یا لیٹس گو ہوم, اور گھر چلیں, لیٹس گو ہوم. لیٹس گو ٹو ہوم کہنا غلط ہے, ہوم سے پہلے ٹو استعمال نہیں کرتے. سمپل آئی ایم گوئنگ ہوم یا لیٹس گو ہوم یا وی آر گوئنگ ہوم, ہم گھر جا رہے ہیں. اچھا, شی ڈونٹ لائک ٹی. کیپ ان مائنڈ کہ یہ سمپل پریزنٹ ٹینس کی غلطی ہے. ہمیشہ شی کے ساتھ کبھی بھی ڈونٹ نہیں ہوتا. شی ڈزنٹ لائک ٹی, ہمیشہ ڈزنٹ آتا ہے. یعنی ہی شی اٹ کے ساتھ ہم نے ڈو استعمال نہیں کرتے بلکہ ڈز یوز کرتے ہیں ہی شی اٹ کے ساتھ. سنگولر, تھرڈ پرسن سنگولر کے ساتھ تو شی ڈونٹ لائک ٹی کہنا غلط ہے. شی ڈزنٹ لائک ٹی یعنی اسے چائے پسند نہیں ہے, یا ہی ڈزنٹ لائک ٹی. لیکن اگر ہوتا جی مجھے چائے پسند نہیں تو پھر ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ لائک ٹی یا وی ڈونٹ لائک ٹی. آئی وی کے ساتھ ڈونٹ لگاتے ہیں, لیکن ہی شی کے ساتھ کبھی بھی ڈونٹ نہیں آتا, ہمیشہ ڈزنٹ آتا ہے. اچھا, آئی ڈیڈنٹ سا ہم, میں نے اسے نہیں دیکھا. تو کیپ ان مائنڈ کہ ڈڈ آلریڈی ڈو کی سیکنڈ فارم ڈڈ ہوتی ہے. ڈیڈنٹ کے بعد ہمیشہ ورب کی فرسٹ فارم آئے گی. جب بھی سینٹینس کے اندر ڈڈ آ جائے تو اس کے بعد کبھی بھی سیکنڈ فارم یوز نہیں کرتے. آئی ڈیڈنٹ سا ہم یہ کہنا غلط ہے, آئی ڈیڈنٹ سی ہم. آئی ڈیڈنٹ سی ہم جیسے میں وہاں نہیں گیا, آئی ڈیڈنٹ گو دیئر, یا اس نے مجھے نہیں بتایا, ہی ڈیڈنٹ ٹیل می. تو کیپ ان مائنڈ کہ ڈیڈنٹ کے بعد یا ڈیڈ کے بعد ہمیشہ ورب کی فرسٹ فارم آتی ہے, کبھی بھی سیکنڈ نہیں آتی. اچھا, آئی ایم ایگری. آئی ایم ایگری کہتے ہیں نا, میں راضی ہوں یا میں رضامند ہوں اس بات پر, میں متفق ہوں. آئی ایم ایگری. تو ایگری چونکہ ورب ہے اس کے ساتھ ایم استعمال نہیں کریں گے. جیسے میں متفق ہوں یا میں راضی ہوں, آئی ایگری. صرف آئی ایگری آتا ہے. جیسے میں اسکول جاتا ہوں, آئی ایم گو ہوں ٹو اسکول نہیں آئے ہوگا, آئی گو ٹو اسکول. تو اسی طرح سے آئی گو, آئی ایگری, یعنی ڈائریکٹ ورب کی فرسٹ فارم لگائیں گے, اور ورب کی فرسٹ فارم سے پہلے کبھی بھی ہم از ایم آر استعمال نہیں کرتے. کیپ ان مائنڈ. اچھا, ہی ٹولڈ دیٹ ہی ول کم. کہنا یار اس نے بتایا کہ وہ آئے گا, اس نے بتایا کہ وہ آئے گا. ہی ٹولڈ دیٹ ہی ول کم. اچھا, ایک تو ٹیل کے بعد ہم نے آبجیکٹ دینا ہوتا ہے, جیسے ہی ٹولڈ می دیٹ ہی وڈ کم. اگر فرسٹ پارٹ پاسٹ میں ہوتا, دوسرا جملے کیسا بھی ماضی میں ہوتا ہے, ول کی جگہ وڈ صحیح ہے. لیکن اگر چونکہ ٹولڈ کے بعد کوئی آبجیکٹ نہیں ہے تو اس لیے ہم نے ہی اس کو ٹولڈ کو سیڈ میں چینج کیا ہوا ہے. ہی سیڈ دیٹ ہی وڈ کم. تو سیڈ کی وجہ سے آگے وڈ آئے گا. اگر ہم پہلے والے سینٹینس کو درست کرنا چاہتے ہیں, جیسے ہی ٹولڈ می دیٹ ہی وڈ کم, تو یہ بھی ٹھیک ہے. لیکن ہی سیڈ دیٹ ہی وڈ کم, یہ صحیح اندازہ بولنے کا, یعنی اس نے کہا کہ وہ آئے گا. ہی سیڈ دیٹ ہی وڈ کم. اچھا, شی از مور بیٹر, یعنی وہ زیادہ بہتر ہے. تو یہ ہم اردو میں جو زیادہ بہتر کا استعمال کرتے ہیں نا, اس کے لیے چونکہ گڈ, بیٹر, بیسٹ, گڈ ایڈجیکٹو ہے. گڈ کی جو کمپیریٹیو ڈگری ہے وہ بیٹر ہوتی ہے, گڈ, بیٹر, بیسٹ. تو اس کمپیریٹیو ڈگری کے ساتھ کبھی بھی ہم مور یا موسٹ کے الفاظ استعمال نہیں کرتے. شی از مور بیٹر غلط ہے, شی از بیٹر یعنی وہ زیادہ بہتر ہے. شی از بیٹر, تو بیٹر کا مطلب ہی زیادہ بہتر ہے, مور لگانے کی ضرورت نہیں ہے جی. اچھا, اسی طرح سے اکثر کہتے ہیں نا دیز کائنڈ آف تھنگس ہیپن, بھائی اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں, دیز کائنڈ آف تھنگس ہیپن, تو یہ غلط ہے. چونکہ کائنڈ آف سنگولر ہے تو اس لیے ہوگا دس کائنڈ آف تھنگ ہیپنس. دس کائنڈ آف تھنگ ہیپنس یعنی اس طرح کی بات ہو جاتی ہے جی. لیکن اگر آپ پلورل کرنا چاہتے ہیں پھر پورے سینٹینس کو بھی آپ پلورل کر سکتے ہیں, جیسے دیز کائنڈس آف تھنگس ہیپن. پھر کائنڈ کے ساتھ بھی ایس کا اضافہ کرنا پڑے گا, دیز کائنڈس آف تھنگس ہیپن. لیکن چونکہ عموماً ہم بولتے ہیں بھائی اس کی طرح کی بات ہو جاتی ہے, اکثر کہتے ہیں نا بھائی اس طرح کی بات ہو جاتی ہے نا, تو دس کائنڈ آف تھنگ ہیپنس. اچھا, ہی از مائی ریئل بردر, کہتے ہیں نا بھائی وہ میرا سگا بھائی ہے. تو بھائی جو سگا بھائی وہ سگا ہی ہوتا ہے, ریئل کی ضرورت نہیں ہے. ہی از مائی ریئل بردر اتنا ہی کہنا کافی ہے. ہی از مائی بردر, ہی از مائی بردر, وہ میرا بھائی ہے. ریئل کی ضرورت نہیں ہے, ریئل ایکسٹرا ہو جاتا ہے اگر ہم لگائیں گے تو. اچھا, آئی ایم لسننگ میوزک. تو کیپ ان مائنڈ کہ لسن کے ساتھ ہم نے پریپوزیشن ٹو کا استعمال لازمی کرنا ہوتا ہے. جیسے میری بات سنو, لسن ٹو می, یا میں اس کی بات سن رہا تھا, آئی واز لسننگ ٹو ہم. تو اسی طرح سے میں موسیقی سن رہا ہوں, آئی ایم لسننگ ٹو میوزک, آئی ایم لسننگ ٹو میوزک. ہی از مائی چائلڈہڈ فرینڈ, یہ کہتے ہیں نا بھائی یار وہ میرا بچپن کا دوست ہے, ہی از مائی چائلڈہڈ فرینڈ. تو یہ غلط ہے, چونکہ بات چائلڈہڈ سے اب تک وہ دوست ہے, تو ہی ہیز بین مائی فرینڈ سنس چائلڈہڈ. جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا تھا کہ ہم نے اگر ٹائم پیریڈ آئے گا تو پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس یوز کرنا ہے. ہی ہیز بین مائی فرینڈ سنس چائلڈہڈ, یعنی وہ بچپن سے میرا دوست ہے, تو ہی ہیز بین کا استعمال کریں گے, ہی از نہیں کہہ سکتے, غلط ہو جائے گا ٹائم پیریڈ کی وجہ سے. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان دس ویڈیو لیسن ہم نے وہ سینٹینسز جو اکثر ہم سے غلط ہو جاتے ہیں یا ہم غلط بول جاتے ہیں ان کو ہم نے درست کرنے کی کوشش کی ہے. آئی ہوپ یو مسٹ ہیو انجوائڈ دا ویڈیو لیسن.
I think that's enough for today. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.